الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو نہایت بڑا مہربان رحم والا ہے بے شک وہ سننے والا جاننے والا ہے اور قدرت رکھنے والا ہے ہر چیز پر بے شک ان اللہ علی کل شیء قدیر اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور وہی اللہ ہے جو رات کو دن اور دن کو رات میں بدل دیتا ہے اور وہی اللہ ہے جو دن میں ہمیں سورج سے روشنی عطا فرماتا ہے اور وہی رازق اور خالق ہے بے شک اللہ تعالیٰ سارے جہاں کو پالنے والا ہے اسی نے ساری دنیا کو پالا ہوا ہے اور اسی کا دیا ہوا مال ہم سب کے پاس ہے کسی کے پاس کچھ زیادہ اور کسی کے پاس کچھ کم لیکن جن کے پاس مال کی کمی ہے وہ خوش نصیب ہیں وہ بے حد خوش نصیب ہیں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو غریب ہیں وہ امیروں سے جنت میں 500 سال پہلے جائیں گے 500 سال پہلے اور وہ دن ایسا دن نہیں ہوگا روز محشر کا پہلا دن 50,000 سال کے برابر ہوگا 500 سال آپ حساب کریں غریب کتنے خوش نصیب ہیں لیکن جو امیر ہیں انشاءاللہ تعالی اللہ نے ان پر بھی رحمت کی ہے اور امیروں کے مال میں اللہ تعالی نے غریبوں کا حق رکھا ہے اور اللہ تعالی 26 پارے سورہ زاریات میں فرماتا ہے وفی اموالہم حق للسائل والمحروم مفہوم کہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ تمہارے مال میں غریبوں کا مال اور محروموں کا مال ہے محروم سے مراد اللہ تعالیٰ یہاں پر یہ فرماتا ہے وہ لوگ جو مانگنے سے کتراتے ہیں شرمسار ہوتے ہیں جو شرم کرتے ہیں مانگنے میں اور مانگتے نہیں صبر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن ان کو بے حساب جنت میں داخل کرے گا سبحان اللہ تعالی کہنے کو یہ معمولی سی بات لگ رہی ہے بے حساب لیکن آپ سوچیں مسلمان بھائیوں کہ ہمارے گناہ کتنے ہیں اگر بے حساب ہم جنت میں داخل ہو جائیں تو سبحان اللہ تعالی اس سے بڑی بات ہی کوئی نہیں کیونکہ جنت کے لیے ہم محنت کر رہے ہیں بے حساب جنت کے لیے محنت کر رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بہت ساری حدیث میں یہ بات آتی ہے کہ جو غریب نہ مانگے اور شرم کرے مانگنے میں اور اللہ کے دیے پر شکر ادا کرے تو اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں بے حساب داخل کر دیتا ہے سبحان اللہ تعالی بہت شان ہے غریبوں کی اللہ تعالیٰ نے ان پر رحمت کی ہے دنیاوی طور میں یہ مشکلات میں ضرور ہوتے ہیں لیکن اللہ کی روز محشر ان پر بے حد رحمت ہونی ہے سبحان اللہ اور اسی طرح آپ کا مال جو ہے اللہ تعالیٰ نے ان کا حصہ رکھا ہوا ہے تو آپ کو چاہیے آپ ان غریبوں محروموں تک پہنچائیں جو نہیں بولتے جو سفید پوش ہیں آپ ان تک یہ مال پہنچائیں اگر آپ امیر ہیں اور اسی محلے میں کوئی غریب رہتا ہے آپ 10 حج کر لیں آپ کو اس کا کوئی فائدہ نہیں اگر وہ غریب رہ رہا ہے حج ایک فرض ہے لیکن غریب کا حق دینا فرض ہے غریب کو حق اس کا دینا چاہیے کیونکہ کہیں نہ کہیں آپ کے مال میں اللہ تعالیٰ نے اس کا حق چھپا رکھا ہے اور اللہ تعالیٰ کی ذات فرماتی ہے کہ صدقہ دینے سے مال کبھی بھی کم نہیں ہوتا حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی ذات کی قسم کھا کر یہ بات کہی ہے اگر تم غریبوں میں تقسیم کرو گے کبھی بھی تمہارا مال کم نہیں ہوگا اسی طرح حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ بے شمار دولت کے مالک تھے ایک دن آپ نے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے کہا یا رسول اللہ میرے حق میں دعا کریں عبادت میں خلل آتا ہے مال کی وجہ سے کام کی وجہ سے میرا مال کم ہو جائے تاکہ میں زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکوں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ابھی ہاتھ اٹھانا تھا دعا میں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا
आका या रसूल अल्लाह, अल्लाह की ज़ात सलाम भेजती है और इरशाद फरमाती है, आप उस्मान गनी के हक में दुआ ना करें, हम ये दुआ नहीं कबूल करेंगे, हम इसी तरह उस्मान गनी को माल देते रहेंगे, क्योंकि वो बेहिसाब गरीबों में लुटाते हैं, क्योंकि वो बेहिसाब गरीबों में लुटाते हैं, हम उसे बेहिसाब इता करते जाएंगे। सुबहानल्लाह तआला, ये बात उनसे साबित है। हजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सहाबा हजरत उस्मान गनी, जिनके पास इतना माल था और उसकी वजह कि आप बेहिसाब गरीबों में तकसीम करते और अल्लाह ताला आपको बेहिसाब अता फरमाता। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए अपने माल में से गरीबों के ऊपर खर्च करने की। जज़ाकअल्लाहु खैरा।